السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ جی ویورز، تو آج لے کر آئی ہوں آپ کے لیے ٹیسٹ نمبر 13۔ آئی ہیو آلریڈی شیئرڈ ود یو 12 ٹیسٹ، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ تین ویڈیوز بھی ہیں، تین چار جو ہیں وہ ٹریفک کی ٹرمز اور ویکیبلری سے ریلیٹڈ وہ بھی شیئر کر چکی ہوں۔ تو جو نیو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو جو ہے وہ میری نیکسٹ ویڈیو بھی مل سکے۔ تو بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹیسٹ کی طرف۔ کوشچن نمبر 1 ہے، سی ان کنڈکٹور استا ان تراتامینتو ای کنزیومے ڈیٹرمینادوز میڈیکامنٹوز کومو انالجیسیکوز او اینٹی ہسٹامینیکوز اس اکنسیخابلے کے۔ اب یہ ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک ڈرائیور جو ہے وہ ٹریٹمنٹ لے رہا ہے کوئی، اور جو ہے وہ اسپیشل قسم کی ڈیٹرمنٹ میڈیسنس وغیرہ لے رہا ہے، جیسے یہ جو ہے انالجیسیکوز، یہ ہوتی ہے الرجی کے لیے، سوری پین وغیرہ کے لیے جو ہے وہ یوز ہوتی ہیں۔ پھر ہے اینٹی ہسٹامینیکوز، یہ الرجی وغیرہ کے لیے، جیسے فار ایگزامپل آپ کو کھانسی ہو رہی ہے یا چھینک آ جاتی ہے کوئی، تو اس طرح سے اس کے لیے جو ہے نا اینٹی الرجی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس کے ٹریٹمنٹ میں ہیں، کوئی ٹریٹمنٹ کروا رہے ہو، یہ دوائیاں وغیرہ لے رہے ہیں، تو آپ کو جو ہے وہ یہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے، نصیحت کی جاتی ہے کہ اے آپشن رائٹ آنسر ہے، سے انفارمے سی پوئزن پروڈیوسر افیکٹو سیکنڈریوز کے افیکٹن اعلیٰ کنڈکسیون، کہ ان کو یہ بتایا جانا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے جو ہیں ڈرائیونگ پر جو ہیں وہ سائیڈ افیکٹس بھی ہو سکتے ہیں ان دوائیوں کے۔ کوشچن نمبر 2 ہے، اس کنوینینتے کولوکار ال سپورتے دے ان خپے ایسے سرکا دے ان آئر بیگ، یعنی ایئر بیگ کے قریب جی پی ایس وغیرہ کو ہینگ کرنا جو ہے، لٹکانا جو ہے، کنوینینٹ ہے، صحیح ہے، مناسب ہے۔ تو اس کا رائٹ آنسر سی والی آپشن ہے، نو سی پوئی دے ابستاکلی سار سو اپرتورا، اپرتورا ہوتا ہے اوپننگ کو، ابستاکلی سار یعنی رکاوٹ نہیں، کیونکہ یہ جو ہے نا اس کی اوپننگ ہونے میں یعنی اس کے کھلنے میں ضرورت کے وقت جو ہے وہ رکاوٹ بن سکتا ہے۔ کوشچن نمبر 3 ہے، کواندو دیبے اومنتار سے لا ڈسٹانسیا دے سیکوریداد، کب جو ہے وہ سیکیورٹی کا جو ہے وہ ڈسٹینس بڑھانا چاہیے گاڑیوں کے درمیان آپس میں۔ تو اس کا رائٹ آنسر یہ آپشن ہے، کواندو اومنتا لا ویلوسیداد دے سرکولاسیون دے لاس ویہیکلوز، کہ جب گاڑیوں کی سپیڈ تیزی سے گاڑیاں سفر کر رہی ہوں تو کوشش کرنا چاہیے کہ اگلی اور پچھلی گاڑی سے ڈسٹینس جو ہے وہ ہونا چاہیے، سیکوریداد کا، سیکیورٹی کا جو ہے نا کچھ ڈسٹینس رکھنا چاہیے۔ کوشچن نمبر 4 ہے، ال الکوہل دس اپارے سے دے لا سانگرے، کہ الکوہل جو ہے وہ کب غائب ہوتی ہے خون سے۔ اس کا رائٹ آنسر سیول یہ آپشن ہے، موئی لینتامینتے، بہت آہستہ سے، آہستہ سو کمپلیتا الیمیناسیون پاساداس باریاس ہوراس، کہ اس کی جو ایون کے حتیٰ کے اس کی جو کمپلیٹ الیمینیشن ہے، اس کا کمپلیٹ ختم ہونا ہے مکمل طور پر، اس کو کتنا ٹائم لگ جاتا ہے، باریاس ہوراس، مچا زوراس، بہت زیادہ گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ کوشچن نمبر 5 ہے، اکے استا اوبریگادو سی ایل ریزلٹادو دے لا انسپیکشن ایتی اوبیس فیوریبلے، کہ کیا ضروری ہے اگر آپ ایتی اوبے کرواتے ہیں اپنی گاڑی کی انسپیکشن، جو ہے ایتی اوبے فیوریبل ہو جاتی ہے، آپ کی جو ہے فیور میں آ جاتی ہے، یعنی آپ کو وہ پاس کر دیتے ہیں، تو کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے بی والی آپشن، سوری اس کا رائٹ آنسر ہے سی والی آپشن، آ کولوکار ایل دس تنتی بو اکریڈیتادیبو ان ایل انگولو سپیریور دیریچو دل پارابریساز ای آئی بار ایل انفارمے دلا انسپیکسیون ان ایل ویہیکلو، کہ انہوں نے جو ایک ڈسٹنکٹ جو ہے وہ ایک پیپر جو ہوتا ہے پراپر، ایک چٹ پیگار کرنے کے لیے نا ایک چٹ سی دیتے ہیں، جو کہ ہمیں کہاں پہ لگانی پڑتی ہے، پارابریساز یعنی جو فرنٹ والا جو شیشہ ہوتا ہے اس کے رائٹ سائڈ پہ اوپر کی طرف لگانی ہوتی ہے، اور ہمیشہ جو ہے ہمیں اس کی انسپیکسیون کی انفارمے جو ہے اپنے ساتھ لے کر جانی چاہیے۔ تو یہ ایکچولی یہ ورڈ اتنا وہ لمبا تھا، تھوڑی سی سم ٹائمز ہو جاتا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ تھوڑا پروناؤنس کرنا جو ہے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس کا رائٹ آنسر تھا سی والی آپشن۔ کوشچن نمبر 6 ہے، کنزرو ایل ویہیکلو ان بوئن استادو، کہ صحیح حالت میں ویہیکل کو، گاڑی کو
کھڑی کرنا، کنزرو کر دینا، ریکوائرے ریویسیونس فریکوینٹس ان الگونوز دے لو سسٹمز دے ویکلو، کہ کیا اس کے لیے ریکوائرمنٹ ہوتی ہے؟ اگر آپ کی گاڑی بالکل صحیح حالت میں اور آپ کچھ عرصے کے لیے وہاں کھڑی کہیں پہ بھی کھڑی کر دیتے ہیں، کنزرو کر دیتے ہیں، تو کیا آپ کو ضروری ہے کہ آپ کچھ وقتاً جو ہے وہ آپ اس کی گاڑی کے کچھ سسٹمس کو ریبیسار کروائیں، یعنی چیک کرواتے رہیں؟ تو اس کا رائٹ آنسر سی والی آپشن ہے، سی آدھے ماستے سے گیر لاس پلانس دے منتنیمین تو استابلسیدوز پورل فابریکانتے، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہاں جو اس کے مینٹین جو فابریکانت ہے جس مطلب جہاں سے لی ہے نا گاڑی، یعنی جس مارکیٹ کی، ان کے ایک اسپیشل قسم کی ایک ساتھ ظاہر مطلب پمفلیٹ وغیرہ ساتھ ہوتا ہے، بکلیٹ وغیرہ، اس میں لکھا ہوتا ہے جی کہ یہاں پہ یہ چیز آئل اتنی دیر میں چینج کروانا ہے گاڑی کا، ڈفرینٹ چیزیں، تو ان کی ریکوائرمنٹس کو فابریکانتے کی جو ہے وہ ساتھ ساتھ پوری کرتے رہنا چاہیے۔ کوشچن نمبر 7 ہے کہ افیکٹو پروڈیوس سے لا فتیگا، کہ جو فتیگ ہے، جو تھکاوٹ ہے، وہ کیا افیکٹ جو ہے وہ پیدا کرتی ہے، کیا کرتی ہے وہ کام؟ تو اس کا رائٹ آنسر بی والی آپشن، لا سینسیبلیداد آڈیٹیوا پوئیدے دسمینیور، کہ جو آڈیٹیو جو سینسیبلیداد ہے، سینسیبلٹی ہے آڈیٹیو، یعنی سننے کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ کوشچن نمبر 8 ہے، ان سیمافورو کن اونا او دوس لوسز روخز انٹرمیٹنٹس پروبیبے ٹیمپرلمنٹے ال پاسو دے لاس وہیکلوز پور، کہ ایک سیمافرو ایک اشارہ ہے جس کی دو لائٹیں ریڈ کلر کی ہیں، انٹرمیٹنٹے کبھی جلتی بجھتی ہیں، عارضی طور پر جو ہے وہ منع کر رہی ہیں کس کے گزرنے کا، گاڑیوں کے گزرنے کو، کون سے راستے پہ سے پر۔ رائٹ آنسر ہے سالیدہ دے وہیکلوز دے ایکسٹینسیون دے انسینڈیوز، کہ جو گاڑیاں جہاں سے گزرتی ہیں نا آگ بجھانے والی گاڑیاں، ان کے ایگزٹ کے راستے سے جو ہے منع کیا گیا۔ اب یہ دیکھیں تصویر میں، یہ ہیں دو سلوسز ہیں، کبھی ایک ہوتی ہے کبھی دو ہوتی ہے، انٹرمیٹنٹ یعنی جلتی بجھتی ہوتی ہیں، تو یہ اکثر جو ہے نا آپ دیکھیں گے کہ کبھی یہ پاسو دے نیبل پہ ہوتی ہیں، اور یا پھر یہاں پہ بھی ہو سکتی ہیں، اس جگہ پہ جہاں پہ جو گاڑیاں گزرتی ہیں نا جہاں سے یہ آگ بجھانے والی، وہاں پہ بھی اکثر آپ کو دکھائی دیں گی، یہ والا اشارہ جو ہے دکھائی دیتا ہے۔ کوشچن نمبر 9 ہے، نو اے سینیالس دے پریفرینسیا، اگر کوئی بھی سینیال نہیں ہے پریفرینسیا کے کا دیبے سے دیرل پاسو، تو کیا آپ کو راستہ دینا چاہیے؟ یہ دیکھیں یہ انٹرسیکسیون ہے، یہاں پہ کوئی سینیال نہیں ہے کس کو گزرنا ہے، لیکن ہاں آپ یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی سینیال نہ ہو اور آپ جا رہے ہیں، تو جو رائٹ سائڈ سے جو آ رہی ہوگی نا گاڑی، کوئی بھی وہیکل، تو آپ نے اس کو راستہ دینا ہے ہمیشہ۔ تو اس کا رائٹ آنسر پہلی والی آپشن ہے، اے والی، سی یا لوس کے سے انکارپوران پورلا دیریچا۔ کوشچن نمبر 10 ہے، کواندو سرکولا پور ان ترامو دے لا کالسادا ان کے سے آن فرمادو بلساز دے آگوا، کہ اگر آپ ایک ایسے روڈ سے گزر رہے ہیں جہاں پہ کہ بارش جو ہے وہ آپ یعنی پانی وغیرہ پڑ رہا ہے یا پڑنے کے چانسز ہیں، کہ میں دیدہ سیکوریداد دے بہ رہا ہے تو مار، تو ہمیں کون سی سیکیورٹی کی کون سی جو ہے احتیاطی تدابیر یعنی کرنی چاہیے سیکیورٹی کے لیے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے بی والی آپشن، ریڈیوس سیر لا ویلوسیداد، ویلوسٹی کو ریڈیوس کر کم کر دینا چاہیے، اور ای منتینر اونا اسلیراسیون سستنیدا، یعنی اور ریس وغیرہ لگانے سے احتیاط کرنی چاہیے۔ کوشچن نمبر 11 ہے، ان کاسو دے نیبلا دینسا، بہت زیادہ نیبلا دھند ہو تو کے پریکاسیونس سے دیبن، تمہار کو کون سی پریکاشنس لینی چاہیے احتیاط کی تدابیر؟ رائٹ آنسر ہے اے والی آپشن، مودیرار لا ویلوسیداد اسی فور پریسیسو دے تینیر ال وہیکلو، کہ ویلوسٹی کو ماڈریٹ کر دینا چاہیے، نارمل ویلوسٹی سے جانا چاہیے اسپیڈ سے، اور اگر مناسب ہو تو گاڑی کو روک لینا چاہیے۔ کوشچن نمبر 12 ہے، سی سو ویکلو نو تینے لوس انتینی ایبلا دلانتیرا، اگر آپ کی گاڑی میں آگے والا جو ہے نہیں ہے لائٹ انتینی ایبلا کی، کہ الومبرادو دے بے ان سندیر ان کاسو دے نیبلا، دھند کی صورت میں کون سی لائٹ جلانی چاہیے؟ اس کا رائٹ آنسر ہے بی والی آپشن، ال الومبرادو دے پوزیسیون ای دے ال دے کروسے او کارے تیرا، کہ پوزیشن کی لائٹ، اور اس کے ساتھ یا تو پھر کورتو الکان سے آن کر لیں یا پھر لارگو الکان سے۔ کروسے کہتے ہیں کورتو الکان سے کو، کارے تیرا کہتے ہیں لوس دے کارے تیرا کو بولتے ہیں کہ لارگو الکان سے۔ کوشچن نمبر 13 ہے، کواندو ان کنڈکٹور ابوسا دل اسیلرا دور ای سرکولا ویلاسیدا سپیرو رلا پامائتیدا، کہ اگر ایک ڈرائیور ہے، اوسا ہوتا ہے اوسا استعمال کرنا، ابوسا یعنی صحیح استعمال نہیں کر رہا، غلط استعمال کر رہا ہے، اسیلرا دور کا یعنی ریس وغیرہ بہت زیادہ لگا رہا ہے اور بہت زیادہ ہائی اسپیڈ سے جا رہا ہے، تو کیا ہو سکتا ہے؟ الا پرمیتیدا کیا ہے جی؟
سی والی آپشن رائٹ آنسر ہے، سے ایکسپونیا سفریرون ایکسیڈنٹ تھے، کہ ہو سکتا ہے کہ اس کو بہت شدت قسم کا جو کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ یعنی ہو سکتا ہے، حادثے کا شکار ہو سکتا ہے وہ. کوشچن نمبر 14 ہے کہ تیپو دے مولیستیا سویلے پروووکار ال لاتیگاسو سرویکال. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کون سی تکالیف مولیستیاز ہو سکتی ہیں آپ کو، اکثر ہی سویلے اکثر جب آپ کو جو ہے وہ لاتیگاسو سرویکال ہو. لاتگا سربی کال جو ہوتا ہے وہ مسکولر کو کہتے ہیں، یعنی مسلس کا کھنچاؤ وغیرہ مسلس کا. تو اس سے کیا آپ کو مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں اگر آپ کو یہ چیز ہو تو، یہ پرابلم ہو تو. اے آپشن ہے رائٹ آنسر، ڈولوریس مسکولارس ای دے کابیسا ڈسمینیوسن دے لا موبیلی دا دل کوئیو برتیکو اوم ماریوز اینترے اوتراز، یعنی آپ کو مسکولر پٹھوں کا کھنچاؤ، درد وغیرہ، سر درد ہو سکتی ہے، اور آپ کی جو ہے گردن جو ہے اس کی کوئیو کی موومنٹ کم ہو سکتی ہے، پھر آپ کو ماریاندو محسوس ہو سکتا ہے، چکر وغیرہ آ سکتے ہیں اس طرح کی. کوشچن نمبر 15 ہے فمار دوران تیلا کنڈکسیون، ڈرائیونگ کے دوران جو ہے وہ سگریٹ نوشی کرنا، بی آپشن ہے رائٹ آنسر، پوئی دے دس مینیور نبل دے ٹینسیون، کہ کم کر دیتا ہے ٹینشن کے لیول کو. کوشچن نمبر 16 ہے دس تیل انوچے سیر آستا ایل امانے سیر کے لوسے سون اوبلیگاتوری، اس کے صبح سے لے کر رات تک جو رات سے لے کر صبح تک جو ہے وہ کون سی لائٹیں اوبلیگاتوری ہیں جلانا گاڑی کی اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں. تو اس کا رائٹ آنسر ہے اے والی آپشن، لا لوز دے پوزیسیون کن لاس دے کورتو او لارگو الکانسے ڈیپینڈینتے دے لا سرکنسٹانسیاز، کہ پوزیشن کی لائٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کورتو الکانسے یا پھر لارگول کان سے کر لیں، لیکن سچویشن کی حالات کے پر ڈپینڈ کرتے ہوئے. کوشچن نمبر 17 ہے ایل بیہیکلو تومالا کالسادا دے لا دریچا پرا سیرون کامبیو دے سنتیدو، کہ گاڑی جو ہے وہ رائٹ سائیڈ والی کارل لے رہی ہے اپنی سنتیدو چینج کرنے کے لیے. اس کوریکٹو کہ لو آگا پورلا کالسادا پرنسپل، کیا یہ درست ہے کہ وہ پرنسپل سڑک سے جو ہے مین سڑک سے کرے؟ یہ دیکھیں تصویر، اس میں مین سڑک سیدھی ہے، یہاں پہ بھی کوئی سنیال تو ایسا نہیں ہے کہ جو اسے منع کر رہا ہے، لیکن وہ رائٹ سائڈ پہ جا کے لے رہی ہے. تو اس کا رائٹ آنسر کیا ہوگا؟ اس کا رائٹ آنسر ہوگا اے والی آپشن سی، پرکے نو اے سنیال کے لو پروبی دیکھے کر سکتی ہے وہ، کیونکہ یہاں پہ کوئی ایسا سنیال نہیں ہے کہ جو اس کو منع کر رہا ہے. کوشچن نمبر 18 ہے کواندو ان کنڈکٹور نو سپیرے لا تاسا ماکسیما پرمیتیدا، کہ ایک ڈرائیور ہے جب ایک ڈرائیور جو ہے وہ ماکسیمم پرمیتیدہ تاسا یعنی نئی لمٹ کراس کرتا ہے، یعنی اس کا ٹیسٹ کرتا ہے کوئی الخنتے دے ٹرافک کو جو ہے ٹریفک پولیس اس کا ٹیسٹ کرتا ہے الکوہل کا، تو وہ اس کی نارمل نکلتی ہے. پوئدے ریالی سار لے انا سے گندا پرویبا، کیا وہ دوبارہ سے پرویبا لے سکتا ہے پولیس والا اس کا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے بی والی آپشن سی موسترا سینوس ایویڈنٹس دے انکونترار سے باہو لاس افیکٹوز دل الکوہل، کہ اگر اس کی جو سچویشنز ایسی لگ رہی ہیں کہ وہ الکوہل میں ہے اور پرویبا نہیں صحیح پھر بھی صحیح آیا تو وہ دوبارہ لے گا چیک کرنے کے لیے کہ دیکھ کہ کہیں غلط تو نہیں آیا، تو اس لیے وہ لے سکتا ہے دوبارہ پولیس والا. کوشچن نمبر 19 ہے انستا بیا اوربانا، ایک بیا اوربانا ہے اس میں سرکولا پورل کاریل دلا اسکیئر دا، بائیں طرف آپ چل رہے ہیں پرکے ان لا پروکسیما انٹرسیکسیون، کیونکہ اگلے انٹرسیکشن پر کیرے خیرار والا اسکیئر دا، کیونکہ آپ نے اگلے انٹرسیکشن پر بائیں مڑنا ہے تو آپ بائیں پہ چڑھ رہے ہو ایک بیا اوربانا میں. اس کو ریکٹ تو بالکل ٹھیک ہے یہ، تو انہوں نے پوچھا کیا یہ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ کاریل ہے آپ نے بائیں طرف مڑنا ہے، اس طرف چاہ رہے ہیں آپ اس بائیں طرف، تو یہ ٹھیک ہے. اس کا رائٹ آنسر ہے کون سی ہے جی، آپشن سی والی ہے سی پرکے اس لا کاریل کے ماس کن بی این اے امی دستینو. یاد رکھیے گا کہ بیا اوربانا میں ہمیشہ آپ نے کاریل جو ہے وہ اپنی وہ لینی ہے، اگر آپ نے دائیں مڑنا ہے تو آپ دائیں والی کاریل میں چلیں، اگر آپ سیدھا جا رہے ہیں تو آپ مڈل والی بھی لے سکتے ہیں یا دائیں پہ بھی چل سکتے ہیں، لیکن اگر بائیں مڑنا ہے تو آپ بائیں والی ہی لیں گے سب سے ادھر والی سائڈ والی جو ہے لیفٹ سائڈ والی. اگر تین کاریلس ہیں تو دو ہیں تو بائیں والی، اور دائیں جانا ہے تو دائیں والی، یا سیدھے چلنا ہے تب بھی وہ دائیں والی ہی لیں گے. یہ بیا اوربانا کی ہے، یہ آپ جو ہے نا مائنڈ میں رکھیے گا. کوشچن نمبر 20 ہے اونا دے لاس انفیکسیونس دے لاس کنڈکٹورس کے امپلیکا ماس ریسکو پارا لاس پیاتونس اس، کہ ڈرائیور جو ہیں ان کی بہت سے جو خلاف ورزیاں وہ ٹریفک کی کرتی ہیں، ان میں سے جو سب سے زیادہ خطرہ جو ہے وہ پیدا کرتی ہے پیدل چلنے والوں کے لیے وہ کیا ہے؟ اے آپشن رائٹ آنسر ہے انکمپلیٹ لاس انڈیکاسیونس دے لاس سیمافوروز ان اماریو او ان روکو، کہ ڈرائیور جو ہیں وہ
روح اور امریجوں سے مفروغ کے جو سگنل کے جو یلو کلر اور جو ریڈ کلر ہوتا ہے نا اس کے انڈیکیشنس کو فالو نہیں کرتے صحیح طریقے سے. یعنی یلو بھی ہے نا تو دوڑ جاتے ہیں, اگر ریڈ ابھی بھی ہوا تو چلو جی ابھی ہوا نکل جاتے ہیں. تو اس وجہ سے زیادہ جو ہے پیات اونس کو اس سے خطرہ ہو سکتا ہے. کوشچن نمبر 21 ہے, پارا اتندیر اون اکسیڈنٹادو دے ٹرافیکو سے دے بے, کہ ایک ایکسیڈنٹ کے ٹریفک کے حادثے کا شکار کو اٹینڈ کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. اے ہے رائٹ آپشن ایبیتار موویمینٹو دل کوئیو ایلا کولمنا ورٹیکال ورٹیبرال, کہ ورٹیبل کالم جو ہے نا ریڑھ کی ہڈی اور کوئیو گردن کی موومنٹ کو اوائڈ کرنا چاہیے کہ یہ نہ ہلائیں, کیونکہ ایکسیڈنٹ میں پتہ نہیں کہاں چوٹ آئی ہے تو یہ جو ہے وہ ٹوٹنے کا سب سے سینسٹیو جو ہوتا ہے کوئیو اور کولمنا ورٹیبرال ہوتا ہے. تو اس لیے ان کو جو ہے وہ بڑے احتیاط سے جو ہے وہ رکھنا چاہیے, ان کو موو نہیں کرنا چاہیے. کوشچن نمبر 22 ہے, اس دا پمیتیدو کے لا کارگا دے ان توریسیمو سوبرے سالگا پورلاس لاترالس, انہوں نے کہا کیا اجازت ہے کہ ایک کار کا جو ہے وہ اس نے اگر سامان گاڑی میں رکھا ہوا تو وہ سائڈوں سے باہر نکلا ہوا ہو. تو اس کا رائٹ آنسر بی والی آپشن ہے نو. کوشچن نمبر 23 ہے, اس دا بیا اربانا تین تریس کارلز ان کا دا سنتیدو, بیا اربانا ہے تریس لینز ہیں, اس کی تین لینز ہیں اور ہر سنتیدو کے لیے ہے, پر کول دے بے سرکولار کس میں جو ہے وہ ٹریول کرنا چاہیے. یہ دیکھیں یہاں پہ اگین وہی کویشچن آ گیا اور بیا اربانا ہی ہے, تو اس کا رائٹ آنسر کیا ہوگا. اس کا جی ہے بی والی آپشن, پورے کارل ماس آدھوادو پورے امی دستینوں, کہ یعنی جو میری ڈائریکشن ہے جہاں میں نے جس طرف مڑنا ہے میں وہی کارل لوں گا. یہ دیکھیں نا تین ہیں, تین کارلز ہیں تو ہر ایک نے جہاں دائیں مڑنے والے نے دائیں لینی ہے, بائیں مڑنے والے بائیں لینی ہے. اگر کوئی سیدھا جا رہا ہے تو وہ سیدھا چلتا جائے گا, بیا اربانا میں ایسے ہوگا. کوشچن نمبر 24 ہے, ان توریزمو پوئی دے سرکولار سین اونو دے لاس اسپیخوز ریتری بیسورس ایکسٹیریورس سی کولوکا اونو انٹیریور پانورامی کو. اب انہوں نے کہا ہے کہ گاڑی کے نارملی آپ کو پتہ ہے ایک رائٹ والا باہر شیشہ ہوتا ہے, ایک لیفٹ پہ ہوتا ہے اور ایک مڈل میں لگا ہوا ہوتا ہے, لیکن دو کے جو ہے دو تو ابلیگاتوری ہوتے ہیں آپ کے پاس رکھنے. اب انہوں نے کہا ہے کہ کون سے دو ابلیگاتوری ہوتے ہیں, کہ یعنی کون سے آپشنل ہے کہ ہم اس کی چوائس پہ چھوڑ سکتے ہیں. تو اس کا جو ہے رائٹ آنسر ہے سی والی آپشن, انہیں کا مینتے سینل اسپیکو دریچو, کہ جو رائٹ والا جو ہوتا ہے نا اس کو چھوڑ سکتے ہیں. اور سولو کوندو سو اوسو نو سے ابلیگاتوریو پور لاس کنڈیسیونس دل وہیکلو او دل کنڈکٹور, لیکن یہ بھی صرف اسی صورت میں جو ہے آپ کو اجازت ہے کہ جب آپ کو ان کی نہیں ضرورت پڑ رہی. کوشچن نمبر 25 ہے, لا سوبرے بالوراسیون دے لا کپاسیداد دے کنڈکسیون الا اسونسیون دے ریسکو سون کریکٹرسٹیکاس پرسونالس کے آسین ماس پروپینسوز آ سفریر ان ایکسیڈنٹیں. اب انہوں نے کہا ہے کہ جو ڈرائیونگ کی کیپیسٹی ہے, جو اہلیت ہوتی ہے, اس کو آپ ایویلیویٹ کریں, اور جو زیادہ خطرات جو ہوتے ہیں, جو پرسنل جو ذاتی طور پر جو ڈرائیونگ کے خطرات پیدا ہو سکتے ہیں اور جو ایکسیڈنٹ کے لیے جو لوگ زیادہ جو ہے رسپانسیبل ہو سکتے ہیں وہ کون ہو سکتے ہیں, پروپینسوز رسپانسابلے, یعنی کون زیادہ جو ہے وہ سفر کرنا پڑتا ہے ایکسیڈنٹ میں کن لوگوں کو. تو اس کا اے آپشن ہے رائٹ آنسر لاس کوبینس, کیونکہ وہی ینگ لوگ جو ہیں وہ ریش ڈرائیونگ وغیرہ کر لیتے ہیں اور نیو بھی ہوتے ہیں اور صحیح طریقے سے وہ گاڑی نہیں چلاتے, اس لیے ایکسیڈنٹ میں وہی زیادہ سفر کرتے ہیں اور رسپانسیبل بھی وہی ہوتے ہیں. کوشچن نمبر 26 ہے, انہوں نے کارے تیرا میں کے ویکلوز دے بین گواردار اونا سپراسیون مینیما دے 50 میٹروز, کہ ایک کارے تیرا ہے وہاں پہ کون سی گاڑیوں کو جو ہے وہ منیمم کم سے کم 50 میٹر کا ڈسٹینس آپس میں رکھنا چاہیے. اس کا رائٹ آنسر سی والی آپشن ہے لاس کن خنتوز دے ویکلوز دے ماس دے 10 میٹروز دے لانگیچیوڈ, کے وہ والے ویکلز کن خنتوں کے جو کہ 10 میٹر سے جن کی لینتھ زیادہ ہوتی ہے. کوشچن نمبر 27 ہے, لاس لوسز دے لاس سیمافروز کون لا سلویتا دے ان سکلو افیکٹن, اب انہوں نے کہا سیمافرو کی جو لائٹیں ہیں جس میں ایک سلویتا ہے سکلو ہے, یعنی ایک یہ آپ کو میں دکھاتی ہوں, یہ ایک راؤنڈ بنا ہوا ہے سرکل, اس کے اندر سائیکل بنی ہوئی. انہوں نے کہا یہ جو ہے کس کے لیے ہے, یہ کس کو افیکٹ کرتا ہے یہ جو سیمافرو ہے. تو اس کا رائٹ آنسر ہوگا سی والی آپشن, ایکسکلوسیو مینتیا سکلوز ای سکلو موٹورس, یہ سکلوز کے لیے ہوتا ہے اور سکلو موٹورس کے لیے. کوشچن نمبر 28 ہے, کہ سگنیفیکان ایستا سینیالس, اب یہ کیا کر رہے ہیں سگنیفیکا, اب یہ دیکھیں 80 سپیڈ کو ظاہر کر رہا ہے اور نیچے یہ جو لائنز بنی ہوئی ہیں یہ نیبلا کو ظاہر کرتی ہیں, دھند کو ظاہر کرتی ہیں,
اور یہ جو سائن آپ کو نظر آ رہا ہے نا اس کو ورٹیکل سائن بولتے ہیں. آگے جا کے میں ایک کوشچن میں آپ کو بتانا ہے اس لیے میں ابھی سے ایکسپلین کر رہی ہوں, یہ ورٹیکل سائن ہے. اور یہ جو نیبلا والا آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ ہمیشہ جو ہے نا مطلب اکیلا نہیں آئے گا, یہ ہمیشہ ورٹیکل سائن پہ ہی اس طرح کا آتا ہے. اب یہ جی بتائیں جی اب کہ یہ کس کو ظاہر کر رہا ہے. اے والی آپشن ہے رائٹ آنسر کے ان کاسو دے نیبلا نو پوئی دے سپیرالا ویلاسٹی داد اندی کادا, کہ آپ نے دھند کی صورت میں اتنی ویلاسٹی سے زیادہ نہیں کرنی. پھر ہے جی استا پانل کولوکادو دباخو دے ان سینیال ورتیکال. اب آ گیا وہی جو میں نے آپ کو پیچھے سمجھا رہی تھی, یہ دیکھیں یہ انہوں نے دیا ہوا ہے جو نیبلا کا سائن ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پانل تھا نا جس پہ یہ نیبلا بنا ہوا ہے یہ کسی سینیال کے نیچے ہے, یعنی اوپر وہ اسپیڈ لکھی ہوئی تھی نا تو اس کے نیچے ہے ورٹیکل, یہ سینیال ہے. تو یہ کیا شو کر رہا ہے؟ اس کا رائٹ آنسر ہے جی اے والی آپشن ہے اس کمپلیمنٹاریو دے لا سینیال ورٹیکل ای انڈیکا نیبلا, یعنی یہ کمپلیمنٹاریو ہے کہ یہ کمپلیمنٹ یعنی یہ ہمیشہ اسی سے ریلیٹ کرتا ہے, یہ اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے ہمیشہ ورٹیکل سائن کے, اور یہ دھند کو جو ہے نیبلا کو انڈیکیٹ کر رہا ہے. کوشچن نمبر 30 ہے کندوسیر باخولاس افیکٹوز دے لاس دروگاس پوئی دے یہ بار اپارخادا لا پردیدا دے پنتوز دل پرمیسو دے کندوسیر. اب انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ ڈرگز وغیرہ لی ہوئی ہیں اور اس کے انڈر آپ ٹریول کر رہے ہیں کندوسیر کر رہے ہیں تو آپ کو یہ جو ہے نا اپنے مائنڈ میں لے کے چلنا چاہیے کہ آپ جو ہیں وہ ڈرائیونگ کی جو پرمیسو کے پنتوز ہوتے ہیں جو پوائنٹس آپ کو ملتے ہوتے ہیں وہ پر دیر کر سکتے ہیں, آپ ضائع ہو سکتے ہیں, کیونکہ جب آپ چیک ہو جائیں گے تو آپ کے پوائنٹس کٹ جائیں گے, اور جب سارے پوائنٹس اینڈ پہ کٹ جائیں تو آپ کا جو ہوتا ہے وہ پرمیشن والا لائسنس جو ہے وہ بھی آپ کا ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے. تو اس کا رائٹ آنسر ہے سی والی آپشن سین تو دو کاسو, یعنی آپ کے سارے پوائنٹس کسی بھی صورت میں جو ہے وہ ضائع ہو سکتے ہیں. یہ تو تھے آج کے کوشچنس, آئی ہوپ آپ کو جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی. تو چلیں کل جو ہے وہ میری ایک فرینڈ کا ٹیسٹ ہے کل, اللہ پاک انہیں کامیابی دے, میری دلی دعا ہے ان کے لیے. تو آپ بھی پلیز دعا کیجیے گا. آئی تھنک سو کہ جب یہ ٹیسٹ میں کروں پبلک تو تب تک تو وہ ان کا ٹیسٹ ہو چکا ہوگا. تو چلیں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ مجھے ضرور بتائیے گا آپ کا ٹیسٹ کیسا ہوا, اللہ آپ لو آپ کو جو ہے وہ کامیابی دے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر کل ملیں گے کل کی ویڈیو میں. اللہ حافظ.